یہ بھی باہر گاڑی بھی کھڑی ہوئی نا، باہر گاڑی پہ لوڈنگ کرواتے ہیں بھائیوں کے جانوں کے، انشاءاللہ سے میں سینڈ کرتا ہوں آپ کو ویڈیو، آپ کو بھی سینڈ کر، واٹس ایپ پہ سینڈ کر، جتنی تعداد میں بکرے چاہیے نا۔ اچھا راجہ بھی، کتنے جانور دیکھے آپ نے ادھر؟ ماشاء اللہ ہم نے تقریباً یہاں پہ 200 سے زیادہ جانور دیکھ لیے، بکریاں بھی بہت زیادہ، میرے پاس بکریاں کھڑی نا آپ کے ساتھ، الحمد للہ بہت زبردست بکریاں کھڑی تھی، لیکن بھائیوں کو بکریاں نہیں چاہیے، بکریاں انشاءاللہ لے کے جائیں گے، ابھی تو ہم 100 تو میرے پاس بکری کھڑی ہوئی ہے، 100 سے اوپر کھڑی ہوئی ہے، الحمد للہ جو کھڑے ہیں 100، میرے اپنے پاس 100 بکریاں کھڑی ہوئی ہیں، کہہ رہی آپ نے سٹو کہہ رہی ہے جی، ہڈے بچاؤ کنٹینیوشن مارو، باقی کتنے دینے ہیں 80 ہزار جی جی